بسم الله الرحمن الرحيم تیرا لباس شریعت ملا کے دھاگے سے اگر سلا بھی نہیں ہے تو پھر سلا بھی نہیں عجیب مرض ہے بغضِ علی ولی جس میں کوئی دوا بھی نہیں ہے کوئی شفا بھی نہیں اندھیری قبر میں یہ سوچنا کہ اجر نبی وہاں دیا جو نہیں تھا یہاں دیا بھی نہیں بغیر عشق علی تو نے اس زمانے میں طویل عمر گزاری ہے اور جیا بھی نہیں علی ولی کے عدو اور کیا تیری سزا ہوگی نماز پڑھ بھی رہا ہے روبی ادا بھی نہیں جسے علی کی محبت میں موت آ جائے وہ شخص مر بھی گیا ہے مگر مرا بھی نہیں۔